उनकी सरपरस्ती में लगभग सब लोग आगे बढ़ रहे हैं। हमारे खास इस मजलिस की सदारत कर रहे थे शहनाज रशीद साहब से, वो यहाँ पर आए और अपने कलिमात से यहाँ पर सारी मजलिस को हुए और अजीम शायर जिनको आलमी सतह पर तस्लीम किया गया है, ये हमारे सोपोर के लिए फख्र की बात है। मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा शहनाज रशीद के लिए भरपूर तालियां। मैं शहनाज रशीद साहब को अपने इदारे की तरफ से एडिटर कश्मीरी सेक्शन अदब खान दोन खान तारीखी दस्तावेजन अंदर बाबे पे बाबा आर्फ सदी पे वाकई करीबस ताम शायद इस्तेदाद ये मुताबिक काश नाव जो नफर या यमन शायरन अंदर दर्ज यमन मुताबिक बाद मुस्तशरिकी मोरिक के हवाला दिवान जे यो उस पहाड़ी के यमो खराकर सिलसिले पे बराबर कशीर ताम पानी घूमने का कायम कर। यहाँ पर मौजूद सोपोर के अहले इल्म अहले दानिश के एक तरकशां सितारे, सोपोर के ही नहीं बल्कि कश्मीर के एक नुमाया शायर अदीब और शायर जनाब शहनाज रशीद साहब, मैं रिवायत से हटकर उन्हीं से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो आज के इस मजलिस के मुख्तसर मजलिस है। लेकिन इस लड़के का जितना भी इसमें कंट्रीब्यूशन है, खासकर अदबी उसका जो पोर्शन था, अदबी पोर्शन लिटरेचर से बाद इसका पोर्शन था, मैं सिर्फ यूँ मतलब करूँगा कि डिफरेंटली एक्सप्लेन कि मैजिक यूज 5 साल में फेवरेट मार्क क्या बात है। वाह खत में रसूल मक्की मदनी, खत में रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं। आसाफ तो सबने पाए हैं, आसाफ तो सबने पाए हैं, पर हुस्ने सरापा कोई नहीं, पर हुस्ने सरापा कोई नहीं। Now, as I already told you that this event has been made possible by the sustained and sincere efforts of our principal sir, Mr. Mushtaq Sobori, who is the chief host of this event today. And now I request him to come on the podium and express the vote of welcome. यहाँ पर मौजूद सोपोर के अहले इल्म अहले दानिश अहले फिक्र की एक कहकशां जो जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से जुड़े हुई है। फाउंडेशन के सदर अशरफ साहब, इंडस्ट्री के प्रेसिडेंट जावेद साहब, टीचिंग फैकल्टी, हमारे एजुकेशन सिस्टम से जुड़े हुए अनायत साहब, काबली साहब, मेरे यहाँ पर असातिज़ा किराम, उन सब का एक एक करके नाम नहीं लूँगा, सब मेरे असातिज़ा किराम हैं। यहाँ पर हमारी नौजवान जनरेशन जो मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स के साथ जुड़ी हुई है, आशिक साहब, नासिर जमीर साहब, जेलानी खान साहब, हमारे बुजुर्ग उस्ताद यहाँ पर गुलाम काजी काजू साहब, अब्दुल रशीद बदरू साहब, हमारे ट्रेड से जुड़े हुए खास यहाँ पर डॉक्टर साहब भी आ जाए, मेरे उस्ताद अब्दुल रशीद आफाक साहब, मेरे असेंबली से वाबस्ता और स्कूल के मुख्तलिफ मामलात की सरपरस्ती कर रहे हैं रबी मसूदी साहब, हमारे साबुन साहब, हमारे सब डिवीजन से जुड़े हमारे सीनियर ऑफिसर रह चुके शफीक साहब, रियाज परवाना साहब, एक एक करके शरीफ साहब हमारे उस्ताद आए और यहाँ आई हमारी मैडम अरसलान मैम, एडवोकेट अरसलान, हमारे सीनियर साहबी खुसूसी तौर पर जिनका मैं नाम लूँगा गुलाम मोहम्मद भट्ट साहब और उनके साथी
जुड़े हुए गुलाम हसन साहब, गुलाम हसन मानी साहब, जिन्होंने इस सोपोर में सहाफत के हवाले से 30-35 साल से काम किया है। दोनों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आज इस मजलिस में आए हैं। हमारे मजीद साहब, फारूक साहब बैंकिंग सेक्टर से जुड़े हुए, रफीक साहब हमारे, और भी बहुत लोग, कुछ नाम मुझे जहन में नहीं आ जाएंगे। खुसूसन तौर पर हमने यहाँ आज बुलाया है अपने सोपोर एक तरकशां सितारे, सोपोर के ही नहीं बल्कि कश्मीर के एक नुमाया शायर, अदीब और शायर जनाब शहनाज रशीद साहब। मैं रिवायत से हटकर उन्हीं से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आज के इस मजलिस की मुख्तसर मजलिस है, उसकी आप किस किस नाम से उनको पुकारेंगे। मुतरजम 100 से ज्यादा किताबों के इस इदारे की ये ख्वाहिश रही है कि हम डिफरेंट इनिशिएटिव्स पर काम करते हैं। एक इनिशिएटिव ये भी है उसमें से कि सोपोर की तारीख, हिस्ट्री और रवायात को हम खंगालने की कोशिश करते हैं। हमने जब इसमें देख लिया तो हमारे पास बहुत कम लोग ऐसे मिले जो इस कस्बे की तारीख और सकाफत के हवाले से जानते हैं। जब हमने मोरिकों को, अपने नजदीकी मोरिकों को तलाश किया तो उसमें से हमारी नजर सबसे पहले शम्स साहब पर ही पड़ी। तो मैंने परसों ही हमारे पास आए थे, अचानक इनका यहाँ पर मुलाकात। मैंने इससे पहले भी इनको रिक्वेस्ट की थी कि हम सोपोर की हिस्ट्री और तारीख पर एक खुसूसी प्रोग्राम करना चाहते हैं, क्योंकि आपने बारामूला में आप मुनीर सिटी तो जिस तरह की वो मुख्तलिफ सीरीज चलाते हैं, उनमें मेन सोर्स इन्हीं का रहता है, इन्हीं की कथा रहती है वहां पर। तो उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से वो प्रोग्राम चला। तो मेरी जाती ख्वाहिश थी कि सोपोर के हवाले से भी हम यहाँ पर, हमारे मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ सेक्टरों में काम कर रहे हैं, हमारी ख्वाहिश थी कि सोपोर के तारीख की कोशिश को हम खंगालने की कोशिश करेंगे। मैं नए प्रोजेक्ट पर सोपोर के खुसूसी शुमारे पर काम कर रहा हूँ। इंशाल्लाह दिसंबर या जनवरी फरवरी तक वो आ जाएगा, लेकिन ये पिछला पड़ा हुआ काम है। और मेरी ये राय है, मेरी हमेशा ये कोशिश रही कि मैं अपने पिछले लोगों के जो अच्छे काम उन्होंने किए होते हैं उनको आगे बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। उसी सिलसिले की एक कड़ी के तहत ये मैगजीन हमने छप कर लाया है जो आज का शुमारा है। तो इसमें कई जगहों पर कोई खामी भी हो, कुछ भी हो, तो मैंने टोटल इसमें ज्यादा हाथ नहीं लगाया है। जैसे काफी एडिटर हमारे चीफ एडिटर मुश्ताक साहब ने, हमारे वाइस प्रिंसिपल इशफाक साहब ने, इन्होंने जिस तरह से एडिटोरियल बोर्ड ने तैयार की थी उसी को हमने पब्लिशिंग के लिए भेजा, तो वो आ गई वहां से। मैं इसके पब्लिशर खुर्शीद हकीम साहब का नसीम पब्लिशिंग अपने जरिए मशवरों से और हमारी सहायता करने की कोशिश करें। ये कोई तकरीरी मजलिस नहीं है। इसमें इस तकरीब के दौरान हमने अपने कस्बे के एक बुजुर्ग तरीन जो हमारे साहबी हैं, बहुत से लोगों ने काम किया है, लेकिन हमारी जनरेशन की नजरों में एक बंदा है, 2 बंदे हैं वैसे, लेकिन आज एक ही बंदे को हमने यहाँ पर गुलाम मोहम्मद भट्ट साहब सोपोरी जो है, गुलाम मोहम्मद भट्ट GM न्यूज, जो पिछले 40 साल से सहाफत से जुड़े हुए हैं, जिनके हम बहुत से मामलात में मरहूम मिन्नत है। इस कस्बे के हवाले से यहाँ के मसाइल उन्होंने बार बार उभारे हैं और निहायत इखलाकी सतह पर उन्होंने अच्छे तरीके से ये खिदमत अंजाम दी है। आज थोड़ा बहुत हम उनके भी इज्जत अफजाई करेंगे। इसके अलावा हमारा जो मैगजीन है वो भी इजरा होगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपके दरमियान हाजिर नहीं रहना चाहता हूँ। जो हमारे यहाँ पर आज के मुकर्रिर है, मैं गुजारिश करूंगा मोहतरम अब्दुल खालिक शम्स साहब से वो यहाँ पर आए। पूरे तारीख के दस्तावेज अंदर बादल बाबा आदम से माजी करीबस काम शायद रिश्तेदार ये मुताबिक काश नाव 2 नफर या इन शायरन अंदर दर्ज यमन मुताबिक बाद मुस्तशरिकी मोरिक के हवाला दीवान जे यो पहाड़ी के यमो खराकर सिलसिले पे बराबर कशीर ताम पानी घूमने का जाय कशीर हिंद पारगन अनवान स्थान कुरहिम पारगन तार दीवान गंगली के खकिस वर सरस ताम वसी तेहड़ गांव मना तो एम पर छु कमराज पारगन तार दीवान तो एम के शामिल गांव हो तादाद 4 हफ्ते कुनवर मना तो आत अंदर छु वर सोपोर का बशर पूर्ण कोपोर तो लोला शामिल
پیر غلام حسن شاہ قیوم غیر منقسم ہندس بندبس کمشنر سر واٹر لاگنس سن ترجمان لہذا دورہ وز تمس ست روزان تو ات دوران یہ کیسا پوز یا اپز لوکن نش بوزان تر ترجم کرنا ست پانس نش مخصوص تھوان یم وز پیر غلام حسن شاہ امانت دیوان ام وز موجود سری نگر ورمل بدفر آباد جرنی روڈس نشانہ کران لہذا پے اس پیر غلام حسن شاہ یہ پرگن بندی تجھ جگرتی حد بندی نظر انداز کر ذہنس مز ان یہ سہ زمانہ یل قومی جرنیلی وت وڈرو پیٹ تو نن وت اس تجھ اڑہنا مغل روڈ ریشو وت اس تجھ کم کس لداخ روڈ تو دوسو میدان روڈ تو حاجی پیر روڈ علاوہ ورمل درنگبل روڈ خاص تو شہرآباد خاص شہرآباد ورمل درنگبل یا کئی دربار کن آئی ہمن سان کوکان تو زول درا دوسو میدان کے واپس یمیک اخ پڑاؤ لول پور ورمل شہری وتہ ہند تہ پڑاؤ تو تبت لداخ یعنی بنڈپور طرف کی پڑاؤ وطن ہند تعارف دن او کن یہ سب پائی لگہ کہ قدیم زمانہ کیا امہ مشہور سوپور جائے نام اخ سان اس مغربی رقص پنس طریقس من مغربی رقص لکھت سندے مغربی رقص شندمان لکھت مگر یہ حضرت شاہ سلیمان یعنی شاہ سلیمان کے زمانہ آب سی تعلق بلکہ اشارہ تو آثار ونان گوشک پرہانک تام ساری یت مہاپدم سر ونان تو موجود پٹن اس تادرن تو چاروائن ہند ابی منڈی موجود جرلی وتہ رود طرف کن گوشن تام پمب سر ناو زانہ 997 قبل مسیح تا 934 قبل مسیح درمیان اون مغربی رقص شاہ سلیمان یعنی حضرت سلیمان کشیر تشکیل یم سو بڑ پور خاردیار مت گٹ من ڈالنو یس ودر بین ست ات گٹ پمت وبرکس بنس ودر بین ست یہ کئی ڈالو ست لوگ آبس یوت دام ز وادی ہند واریاہ ابی گوش گئی ماسی وائی نشیبی گرایو نہیں یت اندر پڑنے کے پمسر وجود اندھ دے ختم ہو امی دام لگنے کے حوالے چھ کشس لک وقت اندر کش دیو کردار ونس تام مشہور مگر امی تہ گھر موجود سوپر زمین من تکیازِ منشی محمد دین پھوک اس یمے سوپر کے تحصیل شر کے گاموں قومی دارو من اوسمت پنس تاریخس اندر راجا اونتی ورمن سندس تذکرس من 761 تو 12 پہ ونان زِ ایم سی رازق سند زمانہ گئی سوریا سند حکمت عملی ست واریاہ زمین او کہ نہیں زِ ایم جو دریائے جہد میں سنیت یہ واقعہ اس یت موقع پر ایم کی حوالہ اہم زِ أسۍ کٲشرِس تٲریخس اندر سوپور ناو ایم سی راز سند حوالہ تو ایم سی تذکرس من گۄڈنِچ پھِرِ لبان چھُ یِتھ کٔنۍ بہٕ کر منشی محمد دین پھوک سُندے بیان نقل امہِ برونٛٹھ چھُ ییٚتٮ۪ن یہِ کتھ کٔرمٕژ ذکر زِ وادی یعنی کٔشیٖر چھِ ہمیشہِ ییٚتٮ۪ن کُنٮ۪ن درٛاگن وبہن تہٕ قتل غارت گری ہندس نشانس پٮ۪ٹھ روزمٕژ اکثر ٲسۍ دُنیا سۭتۍ ڈیوٹی یِوان فصل ٲسۍ تباہ تہٕ برباد سپدان تہٕ أتھۍ سۭتۍ ٲس اکہِ طرفہٕ درٛاگ وۄتھان تہٕ دوٚیمہِ طرفہٕ ٲسۍ وابستہٕ یِوان لہذا اوس اصل حل گٔژھِ ہٕنٛدِ خُشحٲلی بجاے امیُک سنیت یُتھ مزید زمین برآمد سپدِتھ قٲبلِ کاش بنٲوِتھ خۄشحٲلی یی تہٕ بند تعمیٖر کٔرِتھ یِپن ہُنٛد اندیشہٕ کم تہٕ کم امہِ خٲطرٕ ٲسۍ راجا اونتی ورمنس برونٛٹھ تہِ کاشپوٗر رازٕ لتا دیکھا مختلف تہٕ 15 تا 752 دریاے جہد منٛز بند بنٲوِتھ مگر اونتی ورمن سٕنٛدِ زمانہٕ آو یُتھ سہلاب ییٚمہِ بیٚیہِ ہُنٛد پانہٕ پاڑے تہٕ پوٗرٕ کٔشیٖر آیہِ اَمہِ کہِ اثر تام فوق چھُ اَمہِ سہلابُک رودار تہٕ سوپرٕکہِ وجوٗدُک داستان یِتھ کٔنۍ وَنان پہاڑ کا ایک ٹکڑا دریائے جہد میں گر پڑا روانی آب محدود ہو گئی کشف ریشی یا حضرت روان کا نقشہ نظر آنے لگا تغیانی نے ایک طوفان کی صورت اختیار کی اور حضوری بیج بہاڑ تک سیلاب کر گیا کھیتیاں پانی کے نیچے دب گئی مکان اور تعمیریں بہ گئی لوگ فاقہ کشی سے مرنے لگے راجا نے قحط کے رفع کرنے کے لیے بہت کوششیں کی پانی کے اخراج اور صاف کے مرمت کرنے کے درپے ہوا اس کام کے لیے ہزاروں روپے خرچ کیے مگر بالا یہ ناگہانی کے سامنے کچھ نہ ہوا سخت پریشان و حیران ہوا ہزاروں تجویزیں سوچی مگر کوئی کارگر نہ تھی آخر سویا مانی ایک شخص نے مہم کے ساتھ کرنے کا بیڑا اٹھایا اس جوان مرد نے تھوڑے ہی عرصے میں بند کاٹ کر پانی نکالنے کا راستہ تیار کیا سیلاب دور ہوا اور سفید زمین نکل آئی حکیم سہیل کی حسن لیاقت اور جان پہچانی سے راجا کے دل پر پورا اس کا سکہ جما دیا اور اس نے حکیم موصول کو بکمال قدردانی منصبی وزارت پر سرفراز کیا تاکہ زراعت اور آبادی ملک کا ضروری شعبہ اسی وزیر باتچیت کے تفویض ہوا اس نے زراعت اور کاشتکاری کے کو سیلاب سے بچانے کے لیے جا بجا سردار تیار کیے پرانی نہروں کی مرمت کرائی
दरियाई जहलम को मुनासिब लोगों पर खुदवा कर अमी कराया, कई घाट तामीर कराए, बहुत से नाले और नहरी इसके फुटबॉल वगैरह बनाकर दरियाई जहलम का जोश खरोश और जोर ऐसा कम कर दिया कि दुनियानी और सैलाब का कोई अंदेशा न रहा। नाला सिंध जो पहले बदरगाम के पास दरिया में मिलता था, काट कर कई कोस नीचे मुकामी शादीपुरा दरिया में डाला। श्रीनगर के गिरदनवा में बहुत से जंगली निकल आए। तुगयानी के मौके पर दरियाई जहलम का पानी झील वरुण में दाखिल होकर अक्सर नुकसान पहुंचाता था। इस वजीर बाताबीर ने इस हिकमत से दरिया को झील मार्गों से निकालकर इसका पानी अलहदा किया, यहाँ तक कि अब भी इसका पानी झील के पानी से बिल्कुल अलहदा बहता हुआ नजर आता है। कई एक मौकों पर जहाँ पानी कम था और जेर और ज़राअत बंद थी वगैरह आबाद कर दी। अक्सर दलदलों में मिट्टी डलवाकर काश्तकारी के लिए खेतियां तैयार करवाई। परगने जंजीर का वो हिस्सा जहाँ सोपोर वगैरह आबाद है अक्सर पानी के नीचे दबा रहता था। इस वजीर ने बड़ी कोशिश और जान पहचानी से इलाका को पानी से साफ कर दिया और इसी मुकाम पर अपने नामी की यादगार में शहरी सोयापुर, जिसे अब सोपोर कहते हैं, आबाद किया। अमी बयान तब नाना जो सोपोर तथ जगह पर आबाद इस जैनगिर के तरफ आबस ताल रोजान हो तो ये कथ कि अगर कुहन परगन वलर बटिस ताम तो वलर गोश बलहाल ताम तेल अमुक बलहान तरफ पंसा हिस्से तो तापर तर महापदम सड़क महापदम वलरस वन अम पे बी अम शहर नाव सुल्तान जैनुल आबदीन बादशाह यानी अमे वजूद पावन कि जमान 868 ईस्वी पत 1430 ईस्वी ये बादशाह सद नेचवे पान दुकान बादशाह त्रे आदम खान तस दोन अचन खान हाजी खान नई पे शाही पत सह त्रेम बहराम खान यह मनातक चुगल खोर बादशाह तस गरवाची तीती नेक तो अवसा पे तीती त्रे नीचे बर्दाश्त दुह लड़ाई यमि बादशाह अदम खान तिब्बत सरकशन सरकोदी लश्कर रवाना कोर मगर सो आव वल्द तौर वापस जेन तो बादशाह गो अमिस सख खुश रोन पान सम हाजी खान सोजो नायब सुल्तान बने लाहौर तम तुज लौकस बरे तो अदम खान गो पे मलिस पुछन वर तमिस रखन बादशाह वनस मगर तम दिमाग खराब गोमुत मजबूरन द्राव बादशाह नीपिस खिलाफ शेखस कोर नेचू मजलूम वारिया सरदार आय मार शेखस बनो बादशाह बोट नेचू अदम खान वली आय मगर कमी कर बादशाह सैलाब लदन तो रागल अदम तश्ती आवर मज आव अदम खान तो लोगन कमराज अंदर तानाच कर अमे जमान से कशर तारीखन अंदर कमराज अजुक वर्मुक अजुक सोपोर तो पूर कपर जिलो यथ अंदर अदम खान सोपर किस कलस अंदर मकीन सह गो यूत सरकश हुक्म बादशाह जारी कर अदम खान नाफरमानी कर इज्जतदार बेगुनी कर तो जायदाद तबाह कर कमराज वो तो वो बादशाह अमी हाजी खान जलिस रोगोश बादशाह कार्रवाई कर सोचे अदम खान वो लश्कर श्रीनगर तो लोगन अलाउद्दीन पोरस मन जुल्म बदल कर बादशाह कर मशमदा तो सोजन कमराज यानी सोपोर वापस यप सोजनो दमिस नेचुस तश खुकिया तो अन्न सह फौज वापस युत अदम खान सबक दी फौज पे कश्मीर किताब तारीख कश्मीर किताब हिंदिस 763 पर वाक़ रोजात इन्हें बयान करा हाजी खान भी मौके का मुंतजिर था। खबर पाके ही फौरन आ गया और भाई से नजर आजमाई के लिए वो मकान में सोपोर कायम पजीर हो गया। इधर से आदम खान के लश्कर जरार साथ लेकर निकला और हाजी खान के लश्कर को शिकस्त पाश देकर तमाम सोपोर पर तहबाला कर दिया। ये खबर सुनकर सुल्तान ने आदम खान के साजिश के लिए लश्कर काहिरा मुतयन किया, जिसने आदम खान के जान निसारों और बहादुरों को ताही दे करके इसके लश्कर को तितर बितर कर दिया। गरीब को खुदा की मार हजीमत के वक्त सोपोर का पुल टूट गया, जिससे आदम खान के 300 आदमी गर्क हो गए। दूसरे दिन बादशाह भी फौजी गरम लेकर सोपोर आ गया और दरिया जहलम के जून के किनारे पर खेमाजान हो गया। दूसरी तरफ आदम खान मुखालफत का झंडा खड़ा किए लड़ाई का मुंतजिर था। इधर हाजी खान सोपोर पर वर्ष से बाल सोजन कि चोरी दबगाव सहज पैमान कर यमन नुक्तर पर गौर करने पर बादशाह सिंह जमान पुल छाणो युस पुल फुटने पातस के मो नैसा तंगीर करनो तंगीर फिर वनिस ताम तथ मस्जिद सो दरियावत मन आब कम सपदन विधि न सिर्फ लबनी यमान बल्कि वनिस ताम बादशाह कदर नाव लुक वनिस ताम यस मस्जिद बादशाह सिंह जरिए शाही कल के इलाकस अंदर तंगीर करने की
شاہی محل خیال کران کرت ہیکو ام پتہ حسن پہ ورملی قدلک تعارف دیوان یل زن سوپرس تو ورملس درمیان 27 نمبرس پہ نوروز پاکی یپور ترن وز دچن یپار اپور ترن وز دچن کی اکثر موردن مغالطہ امی کن گمت مثلا موتی لال صاحب قشر انسائکلوپیڈیا کی جلد اکس پہ 755 پہ سوپور سرائی فوٹو شامل کرت یہ ونان کہ سیاحن یم سات سوپور بسو تم سات تعمیر کاری ہندس روایتس من اہم تو ناودار تعمیر ہند باپت لکر تو سیر بدل گیون کن استعمال کرن دور شروع گومت مگر اس تم زمانہ خمر یا سیر پھٹ تہ سوپورس من دین گژھان تو نہ امہ قسم کن قدیم اثر ہند کھانا حوالہ نظر گژھان کلہن ات قصبس سورک جور گراوان اما پوز کن ناودار تعمیر تم تہ ناو دتمت ام تم باسان کہ ابتدائی تعمیر اتہ یا لکن ہند ٲسمٕتۍ نتہٕ خام شیرن ہند یمن وٲنٛس چھن ام پتہ ساکھی ونان زِ ہندو دور پتہ سوپور واریاہ اہم تعمیر سپدمٕتۍ پرشاسن وز زمین باقاعدہ ریکارڈ اردو برتن پہ تیار کرنے خاص تو اہم اندراجات ترام پٹن ثانہ ون پستک یہ سورے ریکارڈ سوپر بتس خان من تھوان تمہ اتہ محل خان حریمان ات زام قدر تعمیر سلطان حسن شاہ یعنی 830 ات قصبس من محل خان تہ تعمیر کورمت محل خان محمد خانس تو شاہی محلس متعلق ونس تام تہ معلوم یم تعمیر کت جائے افغان گورنر عطا محمد خان برگزئی 1865 سوبر اخ لکٹ کوٹ تعمیر کوٹ قلعس ونان کوٹ 1862 تام دنجہ اوسمت تکیازِ سر رچرڈ کیمپلن امیک ذکر پنہ تحریر مز ولیم ووڈکرافٹ 1830 عیسوی تحریر تل ننان زِ سیرن ہند اخ لکٹ کوٹ دریاو کس دشنہ بٹہ قدلہ کس شمالس کن دیوار ٲسِتھ تھٔدۍ اما پوٚز پایدار ٲسۍ نہٕ قدلہٕ پٮ۪ٹھٕ ترنہٕ باپتھ اوس جنوٗبی طرفہٕ اتہِ سیرِ بندوٲرۍ ہٕنٛدۍ اَژُن پیٚوان ییٚلہِ پیٚٹھِم پوٚر سڑکہِ ڈاکٹرن ہٕنٛز کٲم ٲس دِوان بیٚکہِ ہٕنٛدِ دٔچھنہِ بٹہِ چھِ شمال مشرقس کُن اکھ بالادٔر ٲسمٕژ تہٕ قصبہٕ کہِ اَمی اندٕ چھُ جنوٗب مغربس کُن اکھ سرکٲرۍ باغ اوسمُت یتھ ہری سنگھن باغ ٲسۍ ونان ہری سنگھنس باغس متعلق چھُ حسن جلد اکھ کس حصس دویمس من سپو کاشت فرقہ پہ ونان سردار ہری سنگھن کر بہانی تمام مسلمان ہند بزرگن تو سٹھن جائگیر سپد یہ باغس متعلق عنوانس خٲشی ناو یتھ اندر یہ وننہٕ آمُت یہ باغ کُنہِ اکھ شاعر حسن شاہ کھوہن موتی لال صاحب فوک سن تمام بیان اتک 1454 عیسوی کٹناون وہر نار پہ ورس تام اخ نہر یعنی شاپ سر ام پتہ سہ ریکارڈ نار وز گھن پتہ ترام پٹن پہ لگان خاندان تذکر کران یہ ظاہر کران یم ترام پٹ آئے زمینس اندر کت تام مقدس جائیں مقرر بیٚیہِ یُس دانکٲری دوران یہ تاکہ حٲصل سپد یُس بہٕ پنٕنۍ تٲریٖخ لیکھنہٕ دوران حٲصل کران اوس تمہِ مطٲبق زندگی اصل مسجد مقام یُس آز تہِ نوِ یا موجود سوزمُت یہ دارالخلاف اوس مربع 2 میل یا مربع 4-5 کلومیٹر اکھ حسین باغ یتھ قسمس میوٕ تہٕ پوشہِ کُلۍ ٲسۍ دپان امہِ چہِ آمدنی سۭتۍ اوس تعلق درجن تہٕ اتہِ چھا فٲیدٕ خُدا امہِ باغ کٮ۪ن ژۄن کوٗنن پٮ۪ٹھ آسہٕ 4 شٲہی منٛدر یمن اندر یم عٲلم تہٕ فٲضل روزان ٲسۍ أکِس گوشس پٮ۪ٹھ اوس حضرت سید حسین قمی رحمۃ اللہ علیہ مُفتی یمن زبردست روحانی کمال تہٕ علم فضیلت کہِ تقوا شاد عٲلم تہٕ فٲضل راز برشاد احترام کرنہٕ اوس کران ییٚمہِ کِنۍ یم اتھ دارالخلافس اندر بطور علمی سربراہ مقیم ٲسۍ یہ زیارت چھِ وۄنۍ اتہِ چھِ احتشی برادری ہٕنٛدِس احتمامس تل یم امہِ کِس سنس اندر جولائی یا اگست کِس رٮ۪تس اندر مسجد احتمام چھِ کران امی گام زن آز تہِ امہِ کِس جنوٗبس اتہِ کِس پٹوٲرۍ اندراج کِس رۄقبس پٮ۪ٹھ سوپور تمہِ سوپرٕچ کالنی یہ یم پٹوٲری کارڈ منٛز سٲرپور یا ڈانگرپور درج ٲسِتھ تہِ یم لوٗکھ پانس سوپرٕکۍ ونان یا یم أزۍچہِ سوپرٕچہِ کٲنٛسہِ کالنی چھِ تہٕ اتہِ کٮ۪ن قدیٖم محلن اندر چھِ أسۍ اسلام دِنہٕ پتہٕ پیش کے حوالہٕ لوٗکھ آباد سپدان وٕچھان سوپور برعکس دوٚیِم مسجد چھِ مگر ژَکہِ چھِ اصلی جامع قدیٖم یِہوٚے
یس میر محمد ہمدانی سندِ خانقاہ ہندِ یتہِ بٔٹھِس پٮ۪ٹھ واقع چھِ اتھ چھُ تٲریٖخن اندر یہِ مغالطہٕ اَوکِنۍ گوٚمُت تِکیٛازِ یہِ مسجد چھےٚ مین بازرٕ پٮ۪ٹھ نیٖرِتھ موٗجوٗدٕ صدر بار سیٖمنٹ قدلس کٔرِتھ حٲد شاہ محل اندٕ قدلہٕ ختم سپدن پتہٕ دٔچھنہِ ییٚلہِ زن اورٕ یپور ترنہٕ وِزِ قدل مۄکلِتھ دہدر مصنوعی نہر تہٕ ییٚتہِ درمیان کِس زُوِس دٔچھنہِ طرفہٕ مسجد جامع جدید مسجد چھےٚ تتھ پرٛٲنِس بڑشاہی قدلس سۭتۍ سیوٚد امیُک تھٔدۍ بُنیاد آز تہِ ییٚتہِ اندر آب سوزنس دوران اَسہِ یِوان مٲنۍتو زِ یہِ ٲس مُسلِم دورس اندر شٲہی کوٗٹٕچ کوٗر اچھا اپٲرِم جامع قدیٖم چھےٚ میٖر سید ہمدانی تتھ خانقاہس نقل تعمیٖر کرنومُت یُس یِہٕنٛدۍ فرزند میٖر محمد ہمدانی سٕنٛدِس تجویٖزس پٮ۪ٹھ سلطان سکندرن تعمیٖر چھُ کران دراصل چھُ مغالطہٕ اَوکِنۍ گوٚمُت تِکیٛازِ اپارِ کھوٚت ترنہٕ وِزِ چھےٚ قدیٖم شٲہی مسجد یعنی أزِچ جامع جدید دٔچھنہِ اندٕ یورٕ اپور ترنہٕ وِزِ چھِ قدیٖم جامع مسجد دٔچھنہِ اندٕ دۄشوے چھےٚ اہمیت تھاوان باسان چھُ زِ امہِ زمانہٕ آسہِ ہے جامع قدیٖم پٮ۪ٹھ میٖر محمد ہمدانی رحمۃ اللہ سٕنٛدِ خانقاہہِ درمیان اکھ وسیع مٲدان یُس وٕنہِ کران اپارِ تہِ چھُ جامع جدید یعنی شاہی مسجد ہٕنٛدِ علاقہٕ سورُے بستی تہٕ بازرس تام آمُت ممکن چھُ تہِ خۄشحال قطب بٔڑۍ طرفہٕ تہِ ما آسہِ ہے سب سے پہلے اپنے جاریو صاحب کو اور خصوصاً اپنے جو ہمارے صدر جو ہے مجلس کے شہناز رشید صاحب کو وہ سٹیج پر آئے ان کے ساتھ ہمارے استاد رفیع احمد مسعودی صاحب وہ بھی سٹیج پر آئے جاریو صاحب بھی اور ساتھ میں عبدالخالق شمس صاحب اور ٹریڈرز فاؤنڈیشن کے جو پریزیڈنٹ ہیں اشرف صاحب اور ہمارے بزرگ استاد غلام قادر کاچور صاحب اور ہمارے جو یہاں پر آج جن کی ہم عزت افزائی کر رہے ہیں غلام محمد بٹ صاحب جو ہمیں جن کو ہم نے یہاں پر بلایا ہے وہ بھی ڈائس پر آ جائیں اور ہماری میگزین کی عنایت اللہ حاجی صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے وہ بھی آ جائیں اور ہمارے میگزین کے آج یہاں پر راشد ان کی سرپرستی میں لگ بھگ سب لوگ آگے بڑھ رہے ہیں میں لیکن اس لڑکے کا جتنا بھی اس میں کنٹریبیوشن ہے خاص کر ادبی کا جو پورشن تھا ادبی پورشن لٹریچر سے وابستہ پورشن امس یوتہ مطلب کوٚرمُت یہِ ڈفرنٹلی ایکسپلین کہ مےٚ دِتۍ أمِس 50 منٛز شیٹھ مارک اور یقین کٔرِو تُہۍ سُے گٔر ٲس وہی لمحہ تھا کہ مےٚ منٛز گوٚو پٲدٕ اکھ رائٹر اکھ کریٹو انسان اور تب سے اب تک وہ میرے ساتھ چلتا ہے وہ تو یہی بات استاد ان کا نام تھا ترو کے ناپکو میں نے نام جان بھی تو نہیں دیا تھا لیکن آپ نے بتایا لازمن بنائی تمن نفرن ان برکن تمن نفرن کری انکریج اور تمن منٛز گژھِ کریٹیوٹی پٲدٕ یِمن منٛز قُدرتن سُہ چیٖز آسہِ تھوٚومُت تہٕ بہٕ چھُس نہٕ ایٖماندٲری سان یتھ لایق کِہیٖنۍ کہِ بہٕ گژھٕ یَتھ آسُن ییٚتہِ چھِ واریاہ أکِس گیلیکسی بہٕ ہٮ۪مہٕ ہا أکۍ سُنٛد ناو یا دۄنن ناو لٲزمن گژھِ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ مٔشِتھ اور سُہ آسہِ نہٕ شاید ناقابلِ برداش شمس صٲبن کوٚر اَسہِ پیپر کوتاہ بلیٖگ چھُ مطلب بہٕ گوٚوُس حٲرتس منٛز واللہ گوٚوُس بہٕ حٲرتس منٛز شمس صٲبس ٲسۍ روزان تعلقات اَسہِ پتہ یِہٕنٛز کیپیسٹی کیٛاہ چھِ مگر یہ پیپر چھُ تیُتھ اگر یہ الگ پٲٹھۍ شاعری کرنہٕ اتھ پٮ۪ٹھ گژھِ زبردست مزید تحقیق اتھ پیپرس پٮ۪ٹھ